La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. پچھلے درس میں ہم حضرت علی کرم اللہ وجہ اور خوارج کے ضمن میں کچھ تفصیلات آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے، پھر اسی سلسلے کو آگے جوڑتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ جو ہے انہوں نے فوجیں جمع کی تاکہ ایک دفعہ پھر شام کی طرف رخ کیا جائے، اور ان کے ساتھ 68,000 افراد جمع ہو گئے. حضرت علی نے سعد بن مسعود ثقفی کو جو مدائن کے عامل تھے انہیں لکھا کہ میں تمہارے پاس زیاد بن حصفہ کو روانہ کر رہا ہوں، تم ان کے ساتھ اہل کوفہ کے جنگجو لوگ ہیں ان کو فوراً روانہ کرو اور اس میں کچھ تاخیر نہ کرو. حضرت علی کو یہ اطلاع ملی کہ ان لوگوں کا خیال یہ ہے کہ حضرت علی کو چاہیے کہ وہ ہمیں اولاً حروریہ کے مقابلے پر لے کر چلیں، جب ہم ان کی جنگ سے فارغ ہو جائیں گے تو پھر ان بد عہدوں کے مقابلے پہ جائیں گے جو شام میں جمع ہیں. حضرت علی نے لوگوں کو جمع فرمایا، پھر اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور کہا، بھئی میں نے تمہارا یہ قول سنا ہے کہ تم کہتے ہو کہ امیر المومنین کو چاہیے کہ اولاً ہم ان خارجیوں کے خلاف نکلیں، ان سے مقابلہ کریں، ہم پہلے ان سے نمٹ لیں، پھر ان سے فراغت حاصل کر کے پھر ان بد عہدوں کو جو شامی لوگ ہیں ان سے مقابلہ کریں. لیکن حضرت علی نے کہا کہ میرے نزدیک ان خارجیوں سے زیادہ یہ بد عہد لوگ ہیں، اس لیے تم خارجیوں کا خیال چھوڑ کر اس قوم کے مقابلے پر چلو جو تم سے اس لیے جنگ کر رہی ہے تاکہ وہ جابر بادشاہ بن جائیں اور اللہ کے بندوں کو ذلیل و خوار کریں. اس تقریر کا اثر یہ ہوا کہ ہر طرف سے لوگوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ یا امیر المومنین، آپ جہاں چاہیں ہمیں لے چلیں. اچھا، پھر اس ضمن میں راوی یہ بھی کہتے ہیں کہ صفی بن فصیل شیبانی نے کھڑے ہو کر عرض کیا، یا امیر المومنین، ہم آپ کی جماعت میں داخل ہیں اور آپ کے پروردگار آپ کی مدد فرمائیں، ہم آپ کی مدد کے لیے بھی تیار ہیں، ہم ہر اس شخص کے ساتھ جنگ کریں گے جو آپ کا دشمن ہو اور ہر اس شخص کی پیروکاری کریں گے جو آپ کی اطاعت کرتا ہو. آپ ہمیں دشمنوں کے مقابلے پر لے کر چلیے، خواہ وہ دشمن کی کتنا بھی بڑا ہو، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں. اس کے بعد محرز بن شہاب التمیمی کھڑا ہوا جو بنو سعد سے تھا، اس نے عرض کیا کہ یا امیر المومنین، آپ کے شیعہ آپ کی جماعت اور آپ کے دشمن کے مقابلے پر باہم یک دل ہیں، آپ کو اس کی نصرت کی بشارت ہو، آپ جس فریق کے مقابلے پر ہمیں لے کر چلنا چاہیں چلیں، کیونکہ آپ کی یہ جماعت جو ہے وہ آپ کی اطاعت کرے گی اور دشمنوں سے آپ کے لیے لڑے گی. اسی طرح یعقوب نے اسماعیل، ایوب اور حمید بن ہلال کی سند سے بنو عبد القیس کے ایک شخص سے نقل کیا ہے، یہ شخص اولاً خارجی تھا پھر بعد میں ان سے الگ ہو گیا. یہ شخص کہتا ہے کہ خارجی ایک بستی میں گھس گئے، انہیں دیکھ کر حضرت عبداللہ بن خباب جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے گھبرائے ہوئے باہر نکلے، ان کی چادر گھبراہٹ میں زمین پر گھسٹتی جا رہی تھی. ان خارجیوں نے ان سے کہا کہ آپ کسی قسم کا خوف نہ کیجئے. حضرت عبداللہ بن خباب نے فرمایا، خدا کی قسم تم نے مجھے ڈرا دیا. ان خارجیوں نے ان سے سوال کیا، کیا تم صحابی رسول عبداللہ بن خباب ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں. انہوں نے سوال کیا، کیا تم نے اپنے والد سے یہ حدیث سنی ہے جو وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے تھے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فتنے کا ذکر کیا اور فرمایا، اس فتنے کے وقت بیٹھنے والا کھڑے ہونے والے سے بہتر ہوگا اور کھڑے ہونے والا چلنے والے سے اور چلنے والا اس فتنے میں کسی قسم کی کوشش کرنے والے سے. اس کے بعد آپ نے فرمایا، اگر تم لوگ وہ فتنہ پاؤ تو اے عبداللہ تو مقتول ہونا منظور کر لینا. ایوب راوی کہتے ہیں، یہ مجھے معلوم نہیں کہ آپ نے یہ بھی فرمایا تھا، اے عبداللہ قاتل بننا گوارا نہ کرنا. یہ حدیث سن کر بہرحال عبداللہ بن خباب نے جواب دیا، ہاں میں نے یہ حدیث سنی ہے. یہ سن کر ایک خارجی نے دوسرے سے کہا کہ اسے نہروان کے کنارے لے جاؤ، اس کی گردن مار دو. الغرض انہیں شہید کر دیا گیا. ان کا خون نہر میں جوتے کے تسمے کی صورت میں ایک دھاری کی شکل میں بہ رہا تھا. ان لوگوں نے ان کی باندی کا پیٹ چاک کیا اور اس کے پیٹ میں جو بچہ تھا اسے نکال کر پھینک دیا. معاذ اللہ، اتنے ظالم تھے یہ خارجی. اللہ اکبر اللہ اکبر. خارجی بصرے سے چلے تھے، جب وہ نہر کے قریب پہنچے تو ان میں سے ایک جماعت آگے بڑھ گئی. انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ایک عورت کو گدھے پر لیے جا رہا ہے.
یہ لوگ اس کے پاس پہنچے، اسے للکارا اور ڈانٹ ڈپٹ کی اور اسے خوف زدہ کیا۔ پھر اس سے سوال کیا، تو کون ہے؟ اس شخص نے جواب دیا، میں عبداللہ بن خباب اللہ کے رسول کا صحابی ہوں۔ یہ کہہ کر عبداللہ نے زمین پر سے اپنے کپڑے اٹھا لیے جو گھبراہٹ میں گر گئے تھے۔ خارجیوں نے سوال کیا، کیا تم ہم سے ڈر گئے تھے؟ عبداللہ نے کہا ہاں۔ خارجی نے کہا، آپ ڈرے نہیں، ہم آپ سے وہ حدیث سننا چاہتے ہیں جو آپ نے اپنے والد سے سنی اور انہوں نے اللہ کے رسول سے، شاید اللہ تعالیٰ اس حدیث کے ذریعے ہمیں کوئی فائدہ پہنچائے۔ عبداللہ نے کہا کہ مجھ سے میرے والد نے فرمایا کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ عنقریب ایک فتنہ واقع ہوگا جس میں انسانوں کے قلوب ایسے ہی مردہ ہو جائیں گے جیسے کہ اس فتنے میں انسانوں کے اجسام ختم ہو جائیں گے۔ ایک شخص شام کے وقت مومن ہو لیکن اس فتنے کی وجہ سے صبح کو کافر بن جائے گا، اور اگر وہ اس فتنے میں صبح کو مومن ہے تو شام کو کافر ہو جائے گا۔ تو خارجی کہنے لگے، ہم تم سے یہی حدیث معلوم کرنا چاہتے تھے، اچھا یہ بتاؤ کہ ابو بکر اور عمر کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ عبداللہ نے ان دونوں حضرات کی تعریف کی۔ خارجی کہنے لگے، اچھا پھر بتاؤ عثمان کے ابتدائی اور آخری دور کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ عبداللہ نے کہا، وہ شروع دور میں بھی برحق تھے، حق پر تھے، اور آخری دور میں بھی حق پر۔ خارجی کہنے لگے، اچھا یہ بتاؤ کہ علی کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ تحکیم سے قبل کیسے تھے اور تحکیم کے بعد؟ عبداللہ کہنے لگے، وہ اللہ کو تم سے زیادہ جانتے، تم سے زیادہ دین میں پرہیزگار ہیں، اور تم سے زیادہ بصیرت کے مالک ہیں۔ خارجی نے کہا، تو اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہے اور مشہور لوگوں کے ناموں کو دیکھ کر ان سے محبت کرتا ہے، ان کے افعال کو نہیں دیکھتا۔ خدا کی قسم، ہم تجھے اس بری طرح قتل کریں گے کہ آج تک کسی کو قتل نہ کیا گیا ہوگا۔ پھر ان خارجیوں نے انہیں پکڑ کر باندھا، انہیں اور ان کی عورت کو جس کے عنقریب بچہ ہونے والا تھا پکڑ کر لے گئے۔ چلتے چلتے یہ ایک پھلدار درخت کے نیچے جا کر ٹھہرے۔ اوپر درخت سے ایک کھجور ٹوٹ کر گری، ایک خارجی نے اسے اٹھا کر منہ میں ڈال لیا۔ دوسرے نے اعتراض کیا کہ بلا اجازت اور قیمت ادا کیے بغیر کیسے کھا رہے ہو؟ اس خارجی نے وہ کھجور منہ سے تھونک دی، پھر اس غلطی کی سزا میں تلوار سے اپنا داہنا ہاتھ کاٹ ڈالا۔ یعنی یہ اس قدر مذہبی ڈھونگ کرنے والے لوگ تھے۔ بہرحال یہ جماعت آگے بڑھی تو ایک ذمی کا سور پھرتا ہوا نظر آیا، کسی نے اسے اپنی تلوار سے قتل کر دیا۔ اس پر بقیہ خارجیوں نے کہا، یہ زمین میں فساد ہے۔ یہ سن کر وہ خارجی اس ذمی کے پاس گیا اور اسے راضی کیا اور اپنی غلطی کی معافی مانگی۔ عبداللہ بن خباب نے جب ان کا یہ مذہبی ڈھونگ دیکھا تو فرمایا، جو کچھ میں اپنی آنکھوں سے تمہارے حالات دیکھ رہا ہوں، اگر واقعتاً تم دین میں ایسے ہی سچے اور پختہ ہو تو تم سے مجھے بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، اور خصوصاً اس حالت میں جبکہ تم مجھے امان دے چکے ہو، کیونکہ تم نے ابھی کہا تھا کہ مجھے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں ایک مسلم ہوں، میں نے اسلام میں کوئی بدعت ایجاد نہیں کی۔ اس پر ان خارجیوں نے انہیں پکڑ کر زمین پر لٹایا اور انہیں ذبح کر دیا۔ ان کا خون پانی میں بہ رہا تھا۔ اس کے بعد ان کی عورت کو پکڑا، وہ عورت بولی کہ میں تو ایک عورت ہوں، کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ ان لوگوں نے اس کا پیٹ چاک کر ڈالا۔ اس کے بعد انہوں نے بنو طے کی تین عورتوں کو قتل کیا اور ام سنان اسید اویہ کو بھی قتل کر دیا۔ جب حضرت عبداللہ بن خباب کی شہادت کی خبر حضرت علی اور ان کے حامیوں کو پہنچی اور دیگر حالات بھی ان تک پہنچے جو ایک خارجی فتنہ و فساد پھیلا رہے تھے، حضرت علی نے حارث بن مرہ العبدی کو حالات معلوم کرنے کے لیے روانہ کیا۔ انہیں جو حالات معلوم ہوئے وہ انہوں نے مکمل حضرت علی کو تحریر کر دیے اور ان میں سے کوئی بات نہ چھپائی۔ پھر حارث نہر کی طرف گئے تاکہ خارجیوں سے سوال کرے۔ خارجیوں نے جب انہیں دیکھا تو انہیں پکڑ کر فوراً قتل کر دیا۔ یہ اطلاع بھی حضرت علی اور ان کے ساتھیوں کو پہنچ گئی۔ حضرت علی کے ساتھی ان کے پاس جمع ہوئے اور بولے، یا امیر المومنین، کیا ایسے لوگوں کو آپ ہمارے اہل و عیال اور ہمارے مالوں پر پیچھے چھوڑ کر شامیوں کی طرف جانا چاہتے ہیں کہ بعد میں یہ لوگ خوب غارت گری کر سکیں؟ بہتر یہ ہے کہ اولاً آپ ہمیں اس جماعت کے مقابلے پر لے کر چلیے، جب ہم ان سے فارغ ہونے تو ہمیں ہمارے شامی دشمنوں کے مقابلے پر لے جائیے۔ اشج بن قیس نے بھی کھڑے ہو کر ان لوگوں کی رائے کی تائید کی، حالانکہ عام لوگوں کا خیال یہ تھا کہ اشج بھی خارجیوں کا ہم نوا ہے، اس لیے کہ صفین کے روز اس نے کہا تھا، ان شامیوں نے ہم سے بہت انصاف کی بات کی ہے کہ ہمیں کتاب اللہ پر چلنے کی دعوت دے رہے، لیکن جب حضرت علی نے خارجیوں کے مقابلے کے لیے روانگی کا حکم دیا تو معلوم ہوا کہ
کہ اشس خارجیوں کا ہم خیال نہیں ہے، الغرض خارجیوں کے مقابلے پر اتفاق رائے ہو گیا اور کوچ کا اعلان ہو گیا۔ حضرت علی لشکر لے کر نکلے اور دریا کے پل کو عبور کیا اور پل پر دو رکعت نماز پڑھی۔ حضرت علی نے کوفے سے چل کر دیر عبد الرحمن میں پہلی منزل کی، پھر دوسری منزل دیرابی بن موسیٰ میں، پھر دبا پر، اور اس کے بعد فرات کے کنارے۔ راہ میں حضرت علی کی ایک نجومی سے ملاقات ہوئی، اس نے بتایا کہ اس وقت تمہارا کوچ بہت بہتر ہے، لیکن اگر فلاں وقت سفر کرو گے تو تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو سخت نقصان پہنچے گا۔ حضرت علی نے اس نجومی کی مخالفت کی اور اس وقت کوچ کیا جس وقت کے لیے اس نے منع کیا تھا۔ جب حضرت علی جنگ نہروان سے فارغ ہو چکے تو اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا، اگر ہم اس ساعت میں چلتے جس ساعت کے لیے نجومی نے کہا تھا تو جاہل اور لا علم لوگ یہی کہتے کہ علی نے چونکہ اس وقت کوچ کیا تھا جس کا نجومی نے حکم دیا تھا، اس لیے کامیاب ہو گیا۔ جب حضرت علی نے ابنار کی نہر کی طرف جانے کا ارادہ کیا تو قیس بن سعد بن عبادہ کو آگے روانہ کیا اور انہیں حکم دیا کہ اولاً مدائن جاؤ اور وہاں پہنچ کر اہل مدائن کو جنگ کا حکم دو اور انہیں ساتھ لے کر آؤ۔ الغر قیس بن سعد اور سعد بن مسعود ثقفی نہر پر حضرت علی سے آ کر مل گئے۔ حضرت علی نے اہل نہر کے پاس پیغام بھیجا کہ تمہارے جن آدمیوں نے ہمارے آدمیوں کو قتل کیا ہے، انہیں ہمارے پاس بھیج دو، میں تمہیں چھوڑ دوں گا اور تم سے درگزر کر کے شامیوں کے مقابلے پر چلا جاؤں گا، شاید اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو تبدیل کر دے اور تمہیں تمہاری اس حالت سے بھلائی کی جانب پھیر دے۔ انہوں نے جواب دیا، ہم سب نے ان آدمیوں کو قتل کیا ہے اور ہم سب ان لوگوں کا اور تم لوگوں کا خون حلال سمجھتے ہیں۔ قیس بن سعد نے ان خارجیوں سے کہا کہ اللہ کے بندوں، تم میں جو ہمارے قاتل موجود ہیں انہیں ہمارے پاس بھیج دو، اور جس راہ اور دین کو چھوڑ کر تم نے بے راہ روی اختیار کی ہے اس دین اور جماعت میں واپس آ جاؤ اور ہمارے ساتھ مل جاؤ اور ہمارے دشمنوں کے مقابلے پر چلو جو تمہارے بھی دشمن ہیں۔ تم نے ایک زبردست جرم کیا ہے، تم نے ہم پر شرک کا فتویٰ لگایا ہے اور شرک ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ تم مسلمانوں کو مشرک سمجھ کر ان کے خون بہاتے ہو؟ اس ابن عبداللہ بن شجرہ الاسلمی نے جواب دیا کہ اب تو بھائی حق ہم پر واضح ہو چکا ہے، ہم ہرگز تمہاری اس وقت تک اتباع نہیں کریں گے جب تک تم عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسا کوئی دوسرا شخص ہمارے سامنے پیش نہ کرو۔ قیس بن سعد نے جواب دیا، ہمیں تو اپنے امیر کے علاوہ کوئی شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے جیسا نظر نہیں آتا، کیا تم اپنے لوگوں میں سے کسی شخص کو عمر جیسا سمجھتے ہو؟ میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں تم ہلاکت میں مبتلا ہو گئے، کیونکہ تم پر فتنے نے غلبہ پا لیا ہے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، خالد بن زید نے ان خارجیوں کو خطبہ دیا جس میں فرمایا، اے اللہ کے بندوں، ہم اور تم اب اس پہلی حالت میں پہنچ چکے ہیں جس پر ہم دونوں پہلے موجود تھے، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی تفریق نہیں، تو پھر کس بنا پر تم ہم سے جنگ کرتے ہو؟ خارجیوں نے جواب دیا کہ اگر آج ہم تمہارے امیر کی بیعت بھی کر لیں تو کل تم پھر حکم بنا لوگے۔ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تمہیں خدا کی قسم دیتا ہوں کہ تم آئندہ پیش آنے والے خطرے کے پیش آنے سے قبل فتنے میں مبتلا نہ ہو۔ حضرت علی نہر کی جانب تشریف لے گئے اور خارجیوں کے سامنے کھڑے ہو کر ان سے فرمایا کہ اے وہ جماعت جسے دھوکہ دہی اور فریب کی عداوت نے جماعت مسلمین سے نکال دیا ہے اور جسے خواہشات نے حق سے بے راہ کر دیا ہے، جو اختلاط اور لا علمی میں مبتلا ہو چکی ہے، میں تمہیں اس بات سے ڈرانے آیا ہوں کہ کہیں امت مسلمہ تمہیں کل اس نہر کے درمیان شکست یافتہ نہ پائے۔ میں ان لوگوں کو تم سے زیادہ جانتا ہوں، میں ان شامیوں کے سرداروں کو بچپن سے جانتا ہوں اور ان کی جوانیوں سے بھی واقف ہوں، اور غدار لوگ ہیں، اور اگر تم نے میری رائے کو قبول نہ کیا تو تم سے پختگی اور ہمت ختم ہو جائے گی، لیکن اس کے باوجود تم نے میری نافرمانی کی، حالانکہ میں نے تمہیں یہ بات اس وقت بھی سمجھائی تھی۔ تم نے مجبور کیا کہ ہم بیچ میں بیٹھ کر مذاکرات کریں، جب مذاکرات ہو گئے تو پھرنے والوں میں سب سے پہلے تم تھے، تمہیں کیا ہو گیا ہے اور تم یہ باتیں کہاں سے کرنے لگے ہو؟ خارجی کہنے لگے، چونکہ ہم نے ثالثی کو قبول کیا اس لیے ہم گناہگار ہوئے اور اس گناہ کی وجہ سے کافر ہو گئے۔ خارجیوں کے نزدیک ہر گناہ سے انسان کافر ہو جاتا تھا، اور آج بھی ان کا جو خارجی ان کا یہ عقیدہ ہے کہ گناہ کرو تو کافر ہو گئے، تو کہنے لگے کہ ہم نے اپنے اس کفر سے توبہ کی، اگر تو بھی جیسے ہم نے توبہ کی ہے توبہ کر لے گا تو ہم تیرے ساتھ شامل ہو جائیں گے، اور اگر تجھے توبہ سے انکار ہے تو ہم تجھ سے مقابلہ کریں گے، کیونکہ اللہ خائنوں کو پسند نہیں کرتا۔
حضرت علی نے کہا تمہیں اس فتنے کے طوفان نے کھا لیا ہے، تم میں کوئی شخص اب ایسا باقی نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مجھ سے قبل ایمان لایا ہو، میں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی، آپ کے ساتھ جہاد فی سبیل اللہ میں شریک رہا، تو اگر اس صورت میں بھی میں اپنے کفر کی گواہی دوں گا تو اس وقت تو میں واقعتاً گمراہ ہو جاؤں گا اور میرا ہرگز ہدایت یافتہ لوگوں میں شمار نہ ہوگا۔ اس کے بعد حضرت علی واپس چلے گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں دعوت ثانیہ دی، انہیں کہا کہ اے لوگوں، اس تحکیم کے مسئلے نے تمہیں دھوکے میں ڈالا ہے، حالانکہ تم نے خود اس کی ابتدا کی تھی اور تمہارے ہی پیش نظر ہوا جو ہوا، اب تم اس کے خلاف جاتے ہو اور پھر اس کو تم حجت بناتے ہو، بہرحال ان تمام امور سے واقف و شریک کار ہونے کے باوجود پھر تم ہم سے کس طرح قتال کو حلال سمجھتے ہو، اور کس دلیل سے تم نے ہماری جماعت سے بغاوت کو جائز سمجھا؟ اگر بالفرض حکمین یہ فیصلہ کر دیتے کہ تم لوگ تلواریں کھینچ لو، ایک دوسرے کی گردنیں مارو اور خوب لوگوں کا خون بہاؤ، تو یہ ایک کھلا نقصان ہوتا۔ خدا کی قسم، اس صورت میں اگر تم ایک مرغی کو بھی قتل کر دیتے تو ان کے نزدیک اس مرغی کا قتل بھی بہت بڑا گناہ ہوتا۔ تو پھر اس جان کو ختم کرنا جس کا قتل اللہ نے حرام کیا ہے کیسے حلال ہوگا؟ اس تقریر پر خارجیوں نے ایک دوسرے سے چلا کر کہا، ان لوگوں سے کسی قسم کی گفتگو نہ کرو، بلکہ خدا تعالی سے ملاقات اور جنت میں جانے کی تیاری کرو۔ تو یہ وہ پس منظر تھا جس کے بعد پھر جنگ نہروان ہوئی۔ تو انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس سے جنگ نہروان ڈسکس کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔